अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम लाइव एट 5 में खुशामदीद। मैं हूं शेरदिल खान। प्रोग्राम में शामिल होती हैं अहम खबरें और हासिल करते हैं उन पर तज्जिया, लेकिन सबसे पहले नजर डाल लेते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। सबसे पहले बात करेंगे, भारतीय जनता पार्टी ने सदारती हुक्मनामे के जरिए आइन के आर्टिकल 370 को मनसूख कर दिया, जिसमें मकबूजा जम्मू कश्मीर की रियासत को खुसूसी हैसियत हासिल थी। अब वो खत्म कर दी गई है और इस खबर के बाद एक गम गुस्सा पाया जाता है कश्मीरियों में। इस पर बात करेंगे आज तफसील से। मकबूजा जम्मू कश्मीर में दफा 144 नाफिज करके गैर मुय्यना मुद्दत के लिए कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है, जबकि वादी में मजीद 70,000 फौजियों को तैनात करने का फैसला भी किया गया है। पाकिस्तान ने भी अपनी तशवीश का इजहार किया है इस कदम पर जो भारत की राज्यसभा ने उठाया है। इस पर बात करेंगे आज। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने आज इस्लामाबाद में पौधा लगाकर मॉनसून की सजगकारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया और उन्होंने कहा है कि 18 अगस्त को हर पाकिस्तानी 2 पौधे लगाए ताकि जो एक हदफ रखा गया है 10 अरब दरख्तों का, उसको पूरा किया जा सके। मुल्क भर में जश्न आज़ादी की तैयारियां उरूज पर हैं। गली मोहल्लों में, शाहराहों पर सब फिलहाल परचम की बहार है। क्या तैयारियां की जा रही हैं, बच्चे कैसे तैयारी कर रहे हैं, आपको बताएंगे आज के प्रोग्राम में। और जब क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान की बात करते हैं तो कराची पाकिस्तान का कमर्शियल हब है, बड़ा शहर है। और कराची में अली जैदी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर नेशनल असेंबली हैं और उनकी टीम, उन्होंने फैसला किया है कराची को साफ करने का, जिसका नाम रखा गया है अब होगा साफ कराची। और इस मुहिम में सब बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। खेल के मैदान से खबर, एशेज के पहले टेस्ट मैच को जीतने के लिए इंग्लैंड को 385 रन दरकार हैं और खाने के वक्त तक सिर्फ 85 रन पर 4 खिलाड़ी आउट हो चुके हैं। इंग्लैंड के वर्ल्ड चैंपियंस के लिए पहला टेस्ट मैच जीतना काफी मुश्किल दिखाई दे रहा है। ये तो टॉप स्टोरीज थी, आपने जान ली, इनकी तफसील होगी, तज्जिया होगा एक छोटे से ब्रेक के बाद। कासिम फजलुल हक 26 अक्टूबर 1873 को बंगाल में पैदा हुए। उन्हें शेर बंगाल के नाम से भी याद किया जाता है। 23 मार्च 1940 को करारदाद लाहौर उन्होंने पेश की। उन्होंने बहुत से सियासी ओहदों पर काम किया, जिनमें से कुछ ये है: जनरल सेक्रेटरी इंडियन नेशनल कांग्रेस 1918 था 1919, वजीर तालीम 1924, कलकत्ता के पहले मुस्लिम मेयर 1935, बंगाल और मशरक़ी बंगाल के वजीर आला। उनका इंतकाल 27 अप्रैल 1962 को हुआ।
ब्रेक के बाद खुशामदीद। आज की सबसे बड़ी खबर आर्टिकल 370 जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का आर्टिकल है, जिसको आज मनसूख कर दिया गया है एक सदारती हुक्मनामे के जरिए, जिससे हम देख रहे हैं कि गम गुस्से की लहर पाकिस्तान में भी और कश्मीर में भी और दुनिया भर में जहां पर कश्मीरी बसते हैं वहां से सामने आ रही है और जोर जबरदस्ती से एक बार फिर इस मसले को हल करने की कोशिश भारत की जानिब से की जा रही है। इस पर हम बात करेंगे तफसील से। हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब ने, सीनियर तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इससे साफ जाहिर होता है कि अब भारत के कंट्रोल से चीजें बाहर जा रही हैं एज फार एज कश्मीर इज कंसर्न। तो क्या उस सिलसिले में ये कदम उठाया गया है कि अब पैनिक में यही एक रास्ता था, जो यही एक ऑप्शन थी जिसको एक्सरसाइज कर सकते थे? देखिए, मेरे ख्याल में इंडिया ने और खासतौर से प्राइम मिनिस्टर मोदी ने और उनकी पार्टी ने ये दानिस्ता तौर से ये इकदाम उठाया है, इसलिए कि ये इनकी पार्टी का मैनिफेस्टो था और ये मैनिफेस्टो के ऊपर ये अपना अमल कर रहे हैं। इनकी सोची समझी कि ये एक पॉलिसी है और इसको इस तरीके से हमें नहीं समझना चाहिए। इनका मकसद ये है कि चाहे दुनिया कुछ कहती रहे, चाहे वहाँ के अवाम कुछ कहते रहें, वो उनको समझते हैं कि ये सब उनको दबा देंगे और पाकिस्तान की आवाज़ जो है वो कोई खास सुनी नहीं जाएगी। लेकिन इनको सख्त गलत फहमी है। ये कभी आपने देखा कि असल में ये दुनिया के जो दूसरे वाक़यात हैं उससे कोई सबक लेना नहीं चाहते। आपने देखा कि वियतनाम में या साउथ अफ्रीका में या कहीं अमेरिका ने कितनी, आपने देखा वियतनाम में कुव्वत लगा दी, लेकिन जब वहाँ के अवाम अपनी कुर्बानियां देने तैयार थे, चाहे वो कितनी भी जोर लगा देते, कितने भी बॉम्ब फेंक देते, तबाही मचाते, लेकिन फिर उसके बावजूद भी उन्होंने अपनी आज़ादी हासिल की। इसी तरीके से मैं समझता हूँ कि कश्मीरियों की जो आवाज़ है उसको आप किसी तरीके से रोक नहीं सकते कि उनको आज़ादी अपनी मिलेगी कि वो कहाँ क्या किसको ज्वाइन करना चाहते हैं, पाकिस्तान को, या और क्या तरीक़ेकार इख्तियार करना चाहते हैं। अवाम की आवाज़ को आप दबा नहीं सकते। ये ज़रूर है कि उनके जुल्म जो है जिस तरीके से माजी में भी रहा है और जुल्म जो है बढ़ाते चले जाएंगे। और आप लगता है कि इस फैसले के बाद जो ऐलान किया गया है, एक और डबल रिजेंटमेंट आएगी कश्मीरियों की जानिब से और आ रही है, जिसके लिए 70,000 फौजी दोबारा तलब कर लिए गए हैं और वहां पर 144 नाफिज कर दी गई है। तो इट मीन्स के ये एक्सपेक्टेड है कि एक जबरदस्त रिएक्शन आएगा। इसमें तो कोई शक नहीं, इसलिए कि उनको पता था कि ये जो एक्शन है ये लिया जा रहा है और जिस किस्म का जुल्म किया जा रहा है, जिस किस्म से उनकी आवाज़ें दबाई जा रही हैं, जिस किस्म से उनको जेल भेजा जा रहा है, न सिर्फ जेल भेजा जा रहा है बल्कि उनके ऊपर फिजिकली जिस किस्म का जुल्म किया जा रहा है। और आप देखें जितना भी नौजवान तबका है कश्मीर में, उसकी ज़िंदगी हराम की हुई है उन्होंने, पूरे कश्मीर के लोगों की ज़िंदगी हराम की हुई है। लेकिन एक चीज़ अच्छी है कि मैं समझता हूँ कि अगर वाकई में इंडिया के अंदर भी इस किस्म की आवाज़ें उठें कि आप जो कहते हैं कि हम बड़े जमहूरी मुल्क हैं, हम बड़े जमहूरी अखबार हमारे अपनाते हैं, तो इसके तो बिल्कुल बरक्स आप अपनी पॉलिसीज आपने अपनाई हुई हैं। सिर्फ चीखो पुकार हमें नजर आई है राज्यसभा में, कोई इस हवाले से एक मजबूत रिजेंटमेंट का सामना बीजेपी को नहीं करना पड़ा। एक कमजोर ऑपोजिशन नजर आती है इस मामले को लेकर। जी बिल्कुल, उनकी अपोजिशन तो इसलिए भी कमजोर है कि उसकी इतनी ज्यादा फॉलोइंग नहीं है। और फिर कांग्रेस जब उसकी खुद का रूल था तो उन्होंने कौन सा कश्मीर के मामले में पेशरफ्त की थी। तो देखना यह है कि इस वक्त तो वो ज्यादातर ये चाह रहे हैं कि बीजेपी को एक लिहाज से नीचा दिखाना, लेकिन असल बात तो ये है कि उनकी भी पॉलिसीज में कोई खास फर्क नहीं था। सिर्फ ये है कि इनका चेहरा जो पर्सपेक्टिव में जौन साहब आपकी मौजूदगी का फायदा उठाना चाहता हूं, मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि एक तरीकाकार जो इसराइल ने अगेंस्ट पैलेस्टाइन अपनाया, ऐसा लगता है कि तकरीबन वही अमल है जो दोहराया जा रहा है यहाँ पर। उनको वहां पर मतलूबा नतीजा हदफ उन्होंने हासिल कर लिया था। शायद ये सोचकर मोदी की जो हुकूमत है और मोदी खुद शायद उस तरफ चल पड़े हैं जिस तरफ इसराइल ने जो मतलूबा हदफ हासिल किया था।
جی دیکھیے، اس میں دونوں جو ہیں، اس میں جسے کہتے ہیں انگریزی میں پیرلل پوری طور سے نہیں ہے، اس وجہ سے کہ عرب دنیا جو ہے بڑی بدقسمتی کی بات ہے، وہ فلسطین کو بالکل اگنور کر رہے ہیں اور اسرائیل کے ساتھ مل گئے ہیں ایران کی وجہ سے. تو اس وجہ سے، اور پھر فلسطین کی جو قیادت ہے اس میں بڑی پھوٹ پڑی ہوئی ہے. تو یہ اور فلسطین کا اور کشمیر کا معاملہ بالکل مختلف ہے. کشمیر کی اس وقت قیادت جو ہے، جو جوان قیادت ہے، وہ یکسوئی کے ساتھ مقابلہ کر رہی ہے انڈیا کا، جو کہ فلسطین میں نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ پھر جیسے عرب ممالک جو ہیں وہ تو بالکل پرواہ نہیں کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایران. اس مسئلے میں خاص بات یہ ہے کہ وہ جو کسی وقت بھارت کے ان کی جھولی میں تھے، جو ان کی بات کرتے تھے وادی میں، وہ اب اس کے خلاف بول رہے ہیں. جو ان کے کٹپتلی وزیر اعلیٰ رہے ہیں ماضی کے، وہ اس وقت نظر بند ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں سے بھی ریزنٹمنٹ کا سامنا بھارت کو کرنا پڑ سکتا ہے. کہ آپ نے یہ جو پوائنٹ کیا بہت صحیح پوائنٹ ہے، لیکن اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ وہ عوام کی جو سوچ ہے اور جو اس وقت موومنٹ ہے اس کے خلاف نہیں جا سکتے. اس لیے مفتی محمود اینڈ ادر جو ہیں وہ مطلب یہ کہ جو ان کی پارٹی ہے، جو انڈیا کی بی جے پی کا ساتھ بھی انہوں نے دیا، اب وہ اس وجہ سے ان سے بدظن ہو گئے ہیں کہ بالکل لوگ جو ہیں ان کے ساتھ مخالف ہیں. وہ الیکشن جیت ہی نہیں سکتے کشمیر میں اگر صاف سیدھا الیکشن ہو تو. بالکل ٹھیک. اور جو پاکستان کی سچویشن ہے یا پاکستان کا جو سٹانس ہے وہ ایز اٹ از ہے کہ پاکستان چاہتا ہے کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ کشمیر حل ہونا چاہیے، اور دوسرا یہ کہ وہاں پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بند ہونی چاہیے. اداروں کو اس حوالے سے بھارت پر دباؤ برقرار رکھنا چاہیے. لیکن جس طرح لائن آف کنٹرول پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کلسٹر بامبنگ شروع ہو گئی ہے، یہ کس طرف جاتی دکھائی دے رہی ہے آپ کو بات؟ دیکھیے، جو لائن آف کنٹرول کو انہوں نے اور بامبنگ ہو رہی ہے، اور روز آپ نے دیکھا کہ نئے نئے قسم کے بامب جو ہیں وہ بھی پھینک رہے ہیں. اس کا سارا مقصد یہ ہے کہ جو اصل حالات ہیں کشمیر میں اس سے لوگوں کی نظریں ہٹ کر یہ کشمیر کے بجائے پاکستان اور انڈیا کا کہ جو لائن آف کنٹرول ہے اس کی طرف نظر پڑے، اور لوگ جو ہیں یہ سمجھیں کہ یہ دونوں ممالک جو ہیں یہ ایک دوسرے کے خلاف لائن آف کنٹرول پر فائرنگ کرتے ہیں، جو کہ کافی خطرناک چیز ہے. تو میرے خیال میں یہ بھی انڈیا کی ایک بڑی چالاکی ہے کہ بجائے اس کے کہ لوگوں کا فوکس، دنیا کا فوکس کشمیر پر ہو، وہ لائن آف کنٹرول کے اوپر ہو جاتا ہے، اور یہ بتایا جاتا ہے کہ اصل جو بات ہے وہ کشمیر کی بات نہیں ہے، اصل پاکستان اور انڈیا کا جھگڑا. لیکن جتنی کوشش اس مسئلے سے نظر چرانے کی، نظر لوگوں کی ہٹانے کی جا رہی ہے بھارت کی جانب سے، اتنا زیادہ یہ ہائی لائٹ ہو رہا ہے. بہت شکریہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ طلعت مسعود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سینئر تجزیہ کار، اور بڑا تفصیل سے انہوں نے اس پورے مسئلے کو بیان کیا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ غلط فہمی ہے مودی کی کہ رد عمل نہیں آئے گا. رد عمل آ رہا ہے، اور رد عمل آنے کی وجہ سے ہی آپ نفری زیادہ بڑھانے کی بات کر رہے ہیں. اور وہاں پر سچویشن یہ ہے کہ 144 نافذ کر دی گئی ہے، اور جو تمام حریت لیڈرشپ ہے اس کو یا تو گرفتار کر لیا گیا ہے یا نظر بند کر دیا گیا ہے. وہ لوگ جو ماضی میں بھارت کا ساتھ دیتے رہے وہ بھی اب نظر بند ہیں، کیونکہ ان کی آواز بھی اب دبائی جا رہی ہے. اس پر ہم بات کریں گے. عبدالرافع رسول صاحب سینئر صحافی، کالم نگار، جو اندر کی وادی کی خبر رکھتے ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں کہ اس وقت کیا صورت ہے. بہت شکریہ عبدالرافع صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. یہ جو اس وقت سچویشن نظر آ رہی ہے، 70,000 مزید ٹرپس بلائے جا رہے ہیں، اس وقت وادی میں کیا سوچ ہے؟ ویسے تو رابطے منقطع ہیں، انٹرنیٹ سروس بھی بند ہے، موبائل سروس بھی بند ہے، سارے راستے جو ہیں وہ بند کر رکھے ہیں، لیکن کیا خبر ہے وہاں پر؟ کیا اس وقت سینٹیمنٹس ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاحب، آج جس حماقت کا برملا اظہار کیا اور 370 جو دفعہ کہلایا کرتا تھا اسے کل عدم قرار دیا، تو اس سے پورے کشمیر میں ایک ہیجانی کیفیت طاری ہے، ایک صدمے کی کیفیت طاری ہے، ایک کھاؤ پڑتا ہے. اگرچہ چند دن قبل یہ ہیجانی کیفیت، یہ خوف کا عالم شروع ہو چکا تھا، لیکن آج اس میں انتہائی درجے کی وہ بڑھ جو ہے وہ پائی جا رہی ہے. آج سری نگر میں مکمل طور پر کرفیو نافذ ہے،
اور گاؤں دیہات قریے اور قصبہ جات تمام کٹے ہوئے ہیں اپنے مرکز کے نظر سے. بالکل. اور فوج کی نظر آ رہی ہے, بچے کی آنکھ نظر پڑا ہے. آپ کی آواز ڈسٹارٹ کر رہی ہے, کچھ ہم سن نہیں پا رہے آپ کو صحیح طریقے سے. آپ کو دوبارہ ہم فون میں لاتے ہیں, آپ سے رابطہ کرتے ہیں, کیونکہ آپ اندر کی جو صورتحال ہے, وادی کی جو صورتحال ہے, وہ بتا رہے ہیں کہ سری نگر اس وقت مکمل طور پر کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے, نفری بڑھا دی گئی ہے, اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ اس حوالے سے جو رد عمل ہے کشمیریوں کا وہ دبایا جا سکے, لیکن 70 سالوں سے آپ نہیں دبا سکے, تو محض کچھ دنوں میں آپ کس طرح آواز جو ہے وہ دبا سکیں گے. اور اب تو اس آواز میں مزید قوت آ گئی ہے. وہ تمام افراد جو پہلے بھارت کی بات کرتے تھے وہ اب اس کے خلاف بول رہے ہیں. چلیں گے نیوز اسٹوڈیوز بریکنگ نیوز کے لیے, اس کے بعد واپس آئیں گے. ہم پاکستانی قوم اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے. ہندوستان کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ لوگوں کی آزادی کو غصب نہیں کیا جا سکتا. کب تک ظلم کرو گے, لوگ خود آزادی حاصل کریں گے. قربانیاں دی ہیں, لاکھوں جانوں کی قربانیاں دی ہیں. ہندوستان کو اب تک سمجھ جانا چاہیے کہ پاکستان امن چاہتا ہے, کسی قوم کو دبایا نہیں جا سکتا. میں اس کے ساتھ ساتھ اس بات کا مجھے احساس ہے کہ سب لوگ دھوپ میں بھی بیٹھے ہیں اور گرمی بہت ہے. میں اپنی بچیوں سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ایک زمانہ تھا جب روزگار کے لیے سارے پاکستان کے اندر یہ سمجھا جا سکتا تھا کہ ہمارے کلچر کے اندر عورتیں کیونکہ باہر نہیں نکل سکتی تو ان کو سلائی مشین دی جاتی تھی. آج کا یہ ہنر جو آپ سیکھیں گے اس بات کا اہتمام کرتا ہے کہ آپ گھروں میں بیٹھ کر روزی کما سکیں, انکم حاصل کر سکیں, دنیا میں نام پیدا کر سکیں. تو میں اپنی بچیوں کو انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ اس کی طرف آئیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ 4 چیزیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس, کلاؤڈ کمپیوٹنگ, انٹرنیٹ آف تھنگس اور بلاک چین کے اعتبار سے دنیا بڑی تیزی سے آگے جا رہی ہے. اور جیسے آپ ریلے ریس دیکھتے ہیں نا, جس کے اندر ایک آدمی بھاگ رہا ہوتا ہے, اس کا بیٹن پکڑ کر اس ٹرین پر چڑھنے کے لیے دوسرا بھاگ رہا ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ جو کام شروع کیا ہے اس کے اندر ہماری بے چینی یہ ہے کہ اس ٹرین کے اندر جو 4th انڈسٹریل ریولیوشن کی ٹرین ہے اس کے اندر میرے بچوں آپ جلدی سے علم حاصل کر آپ اپنی خود روزی کا استعمال کریں اور پاکستان آپ کے ساتھ ساتھ ترقی کرے گا. آپ اس وقت ایکسپورٹ کے اعتبار سے جہاں برک اینڈ مورٹر کا انویسٹمنٹ ہوتا ہے, یہاں میرے بچوں آپ کے انٹلیکٹ کا انویسٹمنٹ ہے. ہم صرف اس قابل بنا رہے ہیں کہ آپ اس اسٹیج تک آ جائیں کہ جب دنیا آپ کے ٹیلنٹ کو کسی ایک امتحان کے ذریعے پہچان لے, اس کے بعد آپ روزی پاکستان میں بیٹھ کر دنیا میں تلاش کریں گے. میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں, محنت کرو. یہ قوم بڑی ہنر مند ہے, اس قوم کے اندر بڑا ہنر ہے, بڑی عقل ہے, بڑا فہم ہے, اور کوئی دنیا کی طاقت اس قوم کو روک نہیں سکتی. آپ ترقی کریں گے, تھوڑا سا علم کا سہارا اور پکڑ لیں. جو یہاں پر علم دینے کی کوشش کی جا رہی ہے اس کا سہارا آپ پکڑ لیجئے تو پاکستان کی قوم علم کے اعتبار سے دنیا کے اندر ترقی یافتہ قوموں کے اندر بڑی جلدی آئے گی. اور یہ راستہ جو آپ نے خود اپنے لیے چنا ہے اور یہاں پر آپ کو امپارٹ کیا جا رہا ہے, یہ راستہ اس بات کا اہتمام کرتا ہے کہ آپ جلدی اس ٹرین جو 4th انڈسٹریل ریولیوشن ہے, جو دنیا بدل رہی ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اندر, اس کے اندر پاکستان کا مقام ہو. محنت کرو, امتحان پاس کر لو اور لگ جاؤ پاکستان کو بدلنے کے لیے. ایک نیا پاکستان آپ کی محنت کے بغیر نہیں بنے گا, تو لہذا تیار ہو جاؤ. بہت شکریہ. گرمی بہت ہے, میں آپ کو مبارکباد بھی دیتا ہوں کہ آپ فراول دستہ بن رہے ہیں ہمارے. بہت شکریہ. السلام علیکم. اسلام آباد میں صدر ڈاکٹر عارف الوی پریزیڈینشیل انیشیٹو فار آرٹیفیشل انٹیلیجنس اینڈ کمپیوٹنگ کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ اس قوم کے اندر بڑا ہنر, عقل اور فہم ہے. اگر محنت کرنے کی ٹھان لیں ہم سب لوگ
تو ہمیں دنیا کی کوئی طاقت ترقی کرنے سے نہیں روک سکتی. ہم نے اپنی نوجوان نسل کو عالمی معیار کے مطابق تعلیم دینی ہے اور نیا پاکستان انہی نوجوانوں نے بنانا ہے. جناب ہمارے ساتھ رہے, آپ کا بہت شکریہ. ایک بار پھر آپ کو کہیں گے خوش آمدید. مقبوضہ جموں کشمیر کی صورتحال پر بات ہو رہی ہے. عبدالرافع رسول صاحب سینئر صحافی کالم نگار ایک دفعہ پھر ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. رافع صاحب, جو آپ بتا رہے ہیں کہ اس وقت وادی میں کشیدگی ہے اور نفری کے ذریعے, زور زبردستی کے ذریعے آواز دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس بار تو آواز زیادہ جو ہے وہ قوت رکھتی ہے, کیونکہ وہ لوگ بھی جو پہلے بھارت کے پاس بھارت کی بات کرتے تھے, آج وہ بھی ان کے خلاف بات کر رہے ہیں. میں عرض کر رہا تھا کہ سری نگر میں کرفیو نافذ ہے, آواز کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے, کشمیریوں کو اپنے گھروں سے باہر نکلنے نہیں دیا جا رہا ہے. لیکن یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے کہ جس تحریک کے پیچھے ایک داستان ہو عظیمتوں کی, قربانیوں کی اور لہو کی, بالکل اس تحریک کو بھارتی دباؤ, اس کا فوجی جماؤ, اس کا خاتمہ اس تحریک کا نہیں کر سکتا. بالکل لہذا مستقبل قریب میں جو ہی یہ کرفیو ہٹ جائے گا, آپ دیکھ لیں گے شہردل صاحب, ایک نئی لہر اٹھے گی, ایک نئے عزم کے ساتھ اسلامیہ جموں کشمیر گھروں سے باہر آئیں گے اور بھارت کو سمجھائیں گے یہ جو 370 دفعہ 370 آرٹیکل 370 آپ نے کل عدم قرار دیا, اس سے ہماری تحریک پر کوئی اثر نہیں پڑے گا اور ہم نے آزادی کے لیے جو جدوجہد شروع کی ہے, جس کے لیے ہم نے عظیم ترین قربانیاں پیش کی ہیں, ہمارے قدم آگے کی سمت کی طرف جا رہے ہیں, وہ پیچھے ہٹنے والے ہرگز نہیں ہیں. ہم نے واپسی کی کشتیاں جلا ڈالی ہے. یہ بھارت, اور اس ریئیکشن کے بعد کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو مطلوبہ ہدف حاصل کرنا چاہتا ہے بھارت, اس کو منسوخ کر کے وہ حاصل کر پائے گا؟ میں سمجھتا ہوں کشمیری مسلمانوں کا عزم, ان کا حوصلہ قطعی طور پر بھارت کو اجازت نہیں دے گا جو وہ عزائم رکھتا ہے جموں کشمیر کے حوالے سے. قطعی طور پر اسرائیلی حربہ جو اسرائیل نے مقبوضہ فلسطین پر اپنایا, وہ مقبوضہ ارض جموں کشمیر پر بھارت نہیں اپنا سکتا ہے. یہاں قدم قدم پر جوانوں کی قبریں ہیں, یہاں قدم قدم پر مزار شہداء ہیں, یہاں قدم قدم پر لوح مزارات شہداء کے لگے ہوئے ہیں. بالکل یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کشمیری بالکل صحیح خوف کے اندر رہ کر اپنی خاموش ہو جائیں گے یا کرنے دیں گے جو بھارت کرنا چاہتا ہے. بہت شکریہ. عبدالرافع رسول صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سینئر صحافی کالم نگار, اور وہ کہہ رہے تھے کہ ایک تاریخ ہے, یہاں پر قربانیاں ہیں اور وہ قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی, اور مزید وہاں پر جو نوجوان ہیں بہت زیادہ وائبرنٹ ہیں, وہ کسی صورت بھی بھارت کا قبضہ برداشت نہیں کرتے. وہ پڑھے لکھے نوجوان ہیں, وہ اپنے قلم کے ذریعے اور دیگر ذرائع کے ذریعے آواز بلند کرتے ہیں. اس کے علاوہ وہ ایک نہٹے ہو کر بھی ایک ایسی فوج کا مقابلہ کر رہے ہیں جس کے پاس دنیا کی بہترین
जो है वो इक्विपमेंट भी मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद भी कामयाब नहीं हो पा रहे। आसिफ खुर्शीद साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं, उनसे हम बात करते हैं। आसिफ साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। इस आर्टिकल के बाद की सूरत हाल को हम थोड़ा सा डिस्कस करना चाहते हैं कि ये तो खत्म कर दिया गया, लेकिन इस पर रिएक्शन पाकिस्तान का भी है, कश्मीरियों का भी है। क्या इसके बाद की सूरत हाल आप देख रहे हैं? क्या कोई रास्ता अभी भी निकल पाएगा कि इस मसले का हल एक बातचीत के जरिए एक जिसको कहते हैं मुहज्जब अंदाज में हो पाएगा? देखिए, बुनियादी तौर पर तो भारत ने वो तमाम रास्ते बंद कर दिए हैं। इवन कि आप देख लें, उन्होंने जो यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन है या इंटरनेशनल जो लॉ डिमांड करता है, उसको भी उन्होंने जो है वो पीछे कर दिया है और एक अपने तौर पर जो भारतीय जनता पार्टी का एक मंशूर था उसके ऊपर अमल कर दिया है। लेकिन अब कुछ काम करने वाले ऐसे हैं। पहली बात तो ये कि हमें ये वाजे कर लेना चाहिए कि इससे तहरीक आजादी पे फर्क नहीं पड़ेगा। तहरीक आजादी कश्मीरी ना पहले भारत को कबूल करते थे, ना उनके आइन को कबूल करते थे, ना अभी वो करेंगे। लेकिन अब पाकिस्तान के करने के लिए काम क्या है? सबसे पहले तो पाकिस्तान को चाहिए कि एक फौरी तौर पर पार्लियामेंट का ज्वाइंटली एक सेशन कॉल करें और उसमें इस जो एब्रोगेशन हुई है 70 की और 35A की, उसको कंडेम करें। सेकेंडली, पाकिस्तान को चाहिए कि अपने जो जितने भी डिप्लोमेट्स हैं उनको एक्टिव करें, OIC का इजलास बुलाएं और इन सब फोरम के ऊपर और स्पेशली यूनाइटेड नेशन के ऊपर ये कॉल सबको एक्टिव करके ये बात वाज़ेह करें कि इंडिया की तरफ से जो एग्रेशन की गई है इस तरह से, और जिस तरह से यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन को बाईपास करके उन्होंने ये इकदाम किया है, ये पाकिस्तान के लिए ही नहीं बल्कि इस पूरे खित्ते के लिए ये नहायत खतरनाक है और हमें फौरी तौर पर इसके ऊपर जो है वो कुछ ना कुछ करना चाहिए। दूसरी बात एक और जो सबसे अहम काम है, हमें इस वक्त कॉल करना चाहिए, जो हमारे पास इंडियन हाई कमिश्नर है उनको कॉल करके हमें वाज़ेह कर देना चाहिए कि ये जो इनकी मूव है, पहली बात तो ये कि पाकिस्तान इसको किसी सूरत एक्सेप्ट नहीं करता। सेकेंडली हमें इस वक्त, क्योंकि इसके बाद एक बड़ा रेला आने वाला है हिंदुओं की तरफ से कि जो नेशनैलिटी हासिल करने के लिए जो इनका प्लान है, जिसके लिए इसराइली तरफ के ऊपर जो प्लान है कि वहां पे हिंदू आबादी को ज्यादा बनाएं और करें, उसके ऊपर से तो हमें वहां से इनकी ब्रूटैलिटी से बचाने के लिए हमें सरहद को ओपन करना चाहिए और उनके लिए एहतमाम करना चाहिए। ये बहुत जरूरी है और इसके ऊपर हमें जो है फिल फॉर इकदाम करने होंगे। अच्छा, इसके बाद जो इस वक्त रिएक्शन है पाकिस्तान का, वो तो आपने कहा कि पाकिस्तान को ये कदम उठाने चाहिए। बैन-अ-क़वामी दुनिया भी इसको देख रही है, बहुत क्लोजली वॉच कर रही है। जिस तरह अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप 2 बार कह चुके हैं कि वो सालिसी इस मसले में कर सकते हैं, उन्होंने एक बार फिर उस चीज का इजहार किया। तो क्या उस तरफ से क्या रिस्पॉन्स आ सकता है और पाकिस्तान को उस चीज को एक्टिवेट करने के लिए क्या करना चाहिए? देखिए, पाकिस्तान इस वक्त खुली तौर पर इन्वॉल्व है अफगान पीस प्रोसेस में और ये न सिर्फ इस खित्ते की बल्कि दुनिया की ये इस वक्त जरूरत है कि अफगानिस्तान में अमन आए। अफगानिस्तान में अमन के लिए पाकिस्तान एक नहायत ही किरदार अदा कर रहा है। बहुत माजरत के साथ आपको यहाँ पर कता कराने की माजरत, हमें जाना है न्यूज स्टूडियोज ब्रेकिंग न्यूज के लिए, उसके बाद वापस